كريشتر دي جاكيت بويا برابلاي غتجور بالي دار الفرن برقاص خاطر ياه ماري جانو مكو چھوڑے کے لو کھان جالی تھار بن مارا دل مجھگے کھالی موسمی تھی میتھی کون بولے ایری ماری جانو مکو چھوڑے کے لو کھان جالی تھار بن مارا دل مجھگے کھالی موسمی تھی میتھی کون ساتھ میں رہتی تو غائب قائم دکھ سے تھی تو گھر واسک ڈڑ ڈڑ کیوں تو ایری ماری جانو مکو چھوڑے کے لو کھان جالی گھر بن مارا دل مجھے کھالی موسمی تھی میتھی کون بولے ایری ماری جانو ساری نائٹ ویٹنگ چالے چی مم تیرو جیو تو گالے چی اے دورا وعدہ کیوں توڑی ایری ماری جانو مکو چھوڑے کے لو کھان جالی تھار بن مارا دل مجھگے کھالی موسمی تھی میتھی کون بولے جانو تھاری ماری سوپر جوڑی چی ماری محبت کائلب کوڑی چی تم موسوں چوکو کون ملے گو ایری ماری جانو نوکو چھوڑے کے لو کھان جالی تھار بن مارا دل مجھگے کھالی موسمی تھی میتھی کون جی آوے جی مارو کیوں کے
सलम के सुपरहिट एक कलाकार बजट जाता जिनके मोबाइल नंबर 99 28 35 37 87 उसे सेव दिया है भाई पिंटू मेनोली और राहुल मेनोली।